بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين واتي المتقين، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام دوستوں کو میرا سلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کو بہت خوبصورت اور چھوٹی سی دعا سکھانے جا رہا ہوں. ہم اپنی زندگی میں اس دعا کو اگر شامل کر لیں اور ہمیشہ اس کا ذکر کرتے رہیں، ہمیشہ اس کا ورد کرتے رہیں، تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمیں تمام مشکلات سے اور تکلیف سے نکال دے گا. اور دعا یہ ہے، اس کا عربک میں اس کو اس طرح سے پڑھیں گے، اللہم لا سہل الا ما جعلت سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا. کوئی کام مشکل نہیں جس کو تو آسان فرما دے، اور تو جس کام کو چاہتا ہے آسان فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کی سمجھ بوجھ عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم.